ناظرین آپ کو کوٹ ادو سے خبر دے رہے ہیں، دائرہ دین پناہ میں ہوپ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے ایک فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ فری میڈیکل کیمپ میں معروف ہسپتال نشتر کے ماہر ڈاکٹرز کی ٹیم نے شرکت کی، مریضوں کا فری چیک اپ کیا گیا اور فری میڈیسن بھی فراہم کی گئی۔ اس حوالے سے بات کریں گے نمائندہ تہلکہ نیوز فاروق خان سے۔ جی فاروق خان، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ دائرہ دین پناہ میں ہوپ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے گورنمنٹ مڈل سکول میں ایک فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں نشتر کے سرجن فزیشن ڈاکٹروں کی ٹیم نے شرکت کی، مریضوں کا فری چیک اپ کیا گیا اور فری میڈیسن فراہم کی گئی۔ ڈاکٹر مسلم عباس، ڈاکٹر غزنفر عباس، طلحہ الرحمان، مخدوم حمزہ نے تہلکہ نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ غریب مستحق مریض ہمارے فری کیمپ سے فائدہ اٹھائیں، ہم غریب عوام کی فلاح کے لیے کام کر رہے ہیں۔ مریضوں نے ہوپ ویلفیئر ٹرسٹ کے اس اقدام کو سراہا اور ان کا شکریہ ادا کیا۔ جی میں ایک، اور یہاں پہ ڈاکٹر صاحبان کا بہت اچھا رسپانس ہے، اور یہاں پہ ادویات بھی مفت مل رہی ہیں یہاں پہ، تو کافی یہاں پہ ہمیں اچھا رسپانس ملا، یہاں پہ دوائی شریف صحیح ٹریٹمنٹ ہوئی ہے۔ یہاں پہ کیمپ لگایا گیا ہے، میڈیکل کیمپ ہمارا بیسیکلی ایک پروجیکٹ چل رہا ہے جس میں ہم پیری فریز میں جا کے میڈیکل کیمپنگ کرتے ہیں، جہاں سہولیات ہی نہیں ہیں، صحت کی سہولیات کا فقدان ہے۔ جیسا کہ آپ جہاں دیکھ رہے ہیں، فری پیشنٹ چیک کرتے ہیں اور فری ادویات دیتے ہیں۔ ہمارے نشتر کے ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم بنی ہوئی ہے جو ہر شہر میں میڈیکل کیمپنگ میں ہمارے ساتھ آتی ہے۔ اب اس میڈیکل کیمپنگ سے ہوتا کیا ہے کہ جو بھی مریض اور غریب پیشنٹ ہوتے ہیں، مستحق ہوتے ہیں، جن کو کنسیپٹ ہی نہیں ہے ہاسپٹل تک جانے کا یا کرایے نہیں ہیں، تو ان کا فری چیک اپ ہو جاتا ہے، فری میڈیسن مل جاتی ہے۔ اور یہ ہماری دا ہوپ ویلفیئر ٹرسٹ بنی اس لیے، ہم اسٹوڈنٹس نے آرگنائزیشن بنائی ہے تاکہ ہم غریب عوام کی فلاح کے لیے کام کر سکیں۔ بہت اچھا قدم ہے، خدمت خلق ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہ یہ کر رہے ہیں بہت اچھے طریقے سے۔ ویلفیئر ٹرسٹ ہے یہ پرائیویٹ ہے، گورنمنٹ کی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ وہ خود چلاتے ہیں، اور یہ ہے کہ بڑا اچھا قدم ہے۔ میں تو کہوں گا کہ ایسے ہونی چاہیے پاکستان میں، اور بھی ٹرسٹ ہونے چاہیے جو ان غریب لوگوں کے لیے کام کرے اور ان کی مدد کرے۔ فاروق خان، بہت شکریہ، آپ تفصیلات بتا رہے تھے۔